جس قدر مسجد کی صفوں کے اندر اندر گنجائش ہے, باہر سے جو حضرات آ رہے ہیں ان کے لیے گنجائش پیدا کریں. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. سمٹ کر بیٹھیں. اللہ نے اپنی قرآن میں فرمایا فافسحوا یفسح اللہ لکم, گنجائشیں پیدا کرو, اللہ آپ کے لیے گنجائشیں پیدا کریں گے. اذا قیل لکم تفسحوا فی المجالس, جب تمہیں کہا جائے کہ مجلسوں کے اندر گنجائش پیدا کرو, فافسحوا, گنجائش پیدا کر لیا کرو. جتنی گنجائش ہے ان کا حق ہے, اور اس سے زیادہ وہ تکلیف نہ کریں, خود بھی تنگ ہوں گے اور جو پہلے ہیں ان کو تنگی ہوگی. الحمد للہ, الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفا, خصوصاً على سید الرسل وخاتم الانبیاء وعلى آله المجتبى واصحابه الاتقیاء, اما بعد فان خیر الحدیث کتاب اللہ وخیر الهدی هدی محمد صلی اللہ علیہ وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين. اور تمہارے پروردگار نے فرما دیا ہے کہ تم مجھ سے ہی مانگا کرو, میں تمہاری دعائیں قبول کروں گا. جو لوگ ازراہ تکبر مجھ سے مانگنے سے کتراتے ہیں, ان قریب میں ان کو جہنم میں ذلیل اور خوار ہو کر داخل کروں گا. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. درود پاک پڑھ لیں. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. پروردگار عالم تیرا ہی ہے سہارا, پروردگار عالم تیرا ہی ہے سہارا, تیرے سوا جہاں میں کوئی نہیں ہمارا. نو کا سفینہ تو نے طوفان سے بچایا, مشکل کے وقت تو ہی بندوں کے کام آیا. مانگی خلیل نے جب تجھ سے دعا خدایا, آتش کو تو نے فوراً ایک گلستاں بنایا. تو نے صدا الہی بگڑی کو ہے سنوارا, تیرے سوا جہاں میں کوئی نہیں ہمارا. جزاکم اللہ خیرا. یونس کو تو نے مچھلی کے پیٹ سے نکالا, یونس کو تو نے مچھلی کے پیٹ سے نکالا, تو نے ہی مشکلوں میں ایوب کو سنبھالا. الیاس پر کرم کا تو نے کیا اجالا, ہے دو جہاں میں یا رب تیرا ہی بول بالا.
پیغمبروں کی التجا نے تیری رحمت کو ہے ہبارا، تیرے سوا جہاں میں کوئی نہیں ہمارا۔ یوسف کو تو نے مولا دی قید سے رہائی، یوسف کو تو نے مولا دی قید سے رہائی، یعقوب کو دوبارہ شکل پسر دکھائی، بہتی ہوئی ندی میں موسیٰ کی رہ بنائی، تو نے صلیب سے بھی عیسیٰ کی جان بچائی۔ داتا تیرے کرم کا کوئی نہیں کنارا، داتا تیرے کرم کا کوئی نہیں کنارا، تیرے سوا جہاں میں کوئی نہیں ہمارا۔ پروردگار عالم تیرا ہی ہے سہارا، تیرے سوا جہاں میں کوئی نہیں ہمارا۔ حضرات محترم، گرامی قدر سامعین، معزز خواتین، اس وقت جو آیہ کریمہ میں نے تلاوت کی ہے یہ 24 پارے میں سورہ حامیم مومن کی 60 نمبر کی آیت ہے، جس میں خالق کائنات نے ایک عمومی اعلان فرمایا، ادعونی استجب لکم، صرف مجھ سے مانگو، کہ مانگنے کے لائق ذات صرف میری ہے۔ اس فکر میں نہ رہنا کہ ہماری مراد پوری ہوگی، استجب لکم، میں وعدہ کرتا ہوں کہ تمہاری دعائیں قبول کروں گا۔ اور اگلے ہی ٹکڑے کے اندر بڑا سخت انداز اختیار، ان الذین یستکبرون عن عبادتی، جو لوگ مجھ سے نہیں مانگتے، مجھے چھوڑ کر کسی اور دروازے پر بھٹکتے ہیں، سیدخلون جہنم داخرین، ان قریب ذلیل ہو کر جہنم میں جھونکے جائیں گے۔ خالق کائنات، حدیث میں آتا ہے سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اذا سألت فاسأل اللہ، جب سوال کرے تو سر اللہ سے سوال کر، واذا استعنت فاستعن باللہ، اور مدد مانگے تو اللہ سے مدد مانگ، من لم يسأل اللہ يغضب عليه، اور جو اللہ سے نہیں مانگتا اللہ اس سے ناراض ہوتے ہیں۔ عربی کے ایک شاعر نے اسی کی تعبیر یوں کی، اللہ یغضب ان ترکت سوالہ، اگر اللہ سے مانگنا چھوڑ دے تو اللہ ناراض ہوتے ہیں۔ یہ ایسا سخی ہے جو کہتا مجھ سے مانگو، نہ مانگنے پر ناراض ہوتا ہے۔ وہ بنی آدم حین یسأل یغضب، بندوں سے مانگے تو مانگنے پر ناراض، اللہ سے نہ مانگنے تو نہ مانگنے پر ناراض۔ دین کا اساسی اور اصولی مسئلہ، آپ حضرات اللہ کی توفیق سے رمضان مبارک ان مقدس گھڑیوں کے اندر، جمعے کی بیان کے اندر سنتے چلے آئے ہیں، اور آج رمضان مبارک کا آخری جمعہ ہے، مقدس گھڑیاں ہیں۔ دل سے دعا کریں کہ اللہ اپنی رحمت کے ساتھ یہ رمضان کا مہینہ ہمیں بار بار نصیب فرما، اور اس کی یہ سعادتیں، یہ شرافتیں، جمعے کی یہ برکات یا اللہ ہمیں نصیب فرما۔ آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے اس مضمون کا آغاز آیت الکرسی سے کیا تھا، اور یہ آیت الکرسی ہی کی تائید کے طور پر ہے، یہ مضمون وہی ہے، اللہ لا الہ الا ہو، اللہ ہی الہ ہے اور کوئی الہ نہیں، اللہ ہی پکار کے لائق ہے۔ الہ کا معنی میں بار بار آپ حضرات کو یاد کرا چکا ہوں، لا الہ الا اللہ، اللہ کے سوا کوئی عبادت اور پکار کے لائق نہیں۔ لفظ عبادت عربی کا جملہ ہے، وضاحت نہیں اس کے، جب لفظ پکار بولیں گے تو پھر عبادت کا معنی آ جائے گا، عبادت کا معنی پکار ہے۔ اس کو نہ بھولنا کبھی بھی، کسی کو بھی آپ ترجمہ سکھائیں بچے کو تو لفظ عبادت بول کر ساتھ، کیونکہ الہ بھی عربی کا لفظ ہے اور عبادت بھی عربی کا لفظ ہے، تو عربی کا ترجمہ عربی کے ساتھ کیسے ہوگا؟ جب آپ اپنی زبان میں ترجمہ کریں گے تو پھر بات سمجھ میں آئے گی کیا کہا جا رہا ہے، اللہ کا سوا کوئی عبادت یعنی پکار کے لائق نہیں۔ اور وہی ہے، ادعونی، اللہ فرما رہے ہیں، تمہارا رب کہہ رہا ہے، اور اسلوب بھی قرآن کریم کے قربان جائیے، یوں نہیں فرما وقال اللہ ادعونی، اللہ فرماتے ہیں کہ مجھ سے دعا مانگو،
فرمایا وقال ربکم ادعونی، تمہارا رب کہہ رہا ہے کہ مجھ سے مانگو. یہ رب بول کر انسان کے ذہن کو اس طرف منتقل کر دیا، او انسان ذرا تو اپنی اصلیت کی طرف واپس جا، تو کیا تھا؟ پانی کا ایک قطرہ تھا، اللہ کی قدرت کے مشینری پر چڑھا تو اس کے اندر پھر اللہ نے برکتیں ڈالی، تربیت کا نظام شروع ہو گیا. رب کہتے ہیں پالنے والے کو، اس کی تربیت کا نظام شروع ہو گیا. کیسے کیسے اس نے تربیت کی، کون جانتا ہے اس پانی کی بوند کو. اللہ اکبر، اللہ تیری شان پر قربان جائیں. وہ رحم مادر میں پہنچتا ہے، اسے بھی پتا نہیں ہوتا، جس کا وہ تخم ہے اس کو بھی پتا نہیں ہوتا، اس خاندان کو پتا نہیں ہوتا اب کیا ہو رہا ہے. اللہ اپنا نظام جو ہے متحرک کر دیتے ہیں، اور پھر ایک مرحلے سے دوسرا مرحلہ، پھر تیسرا، چوتھا. وہ پانی کا قطرہ ہوتا ہے، کچھ عرصے کے بعد اللہ اس کو خون بناتے ہیں، اور کچھ عرصے کے بعد پھر اللہ پاک اس کو گوشت کا لوتھڑا بناتے ہیں، پھر کچھ عرصے کے بعد اللہ پاک انسانی اعضاء و جوارح بناتے ہیں. یہ اللہ کا تربیت کا نظام کام کر رہا ہے. اور اللہ یہ بتانا چاہتا ہے، او انسان تجھے کچھ پتا نہیں تھا، تو نے سوال نہیں کیا تھا اللہ، پانی کے قطرے کو خون بنا اور خون سے پھر لوتھڑا بنا، لوتھڑے سے انسان بنا، پھر ہمیں انسان بنا کر دنیا میں بغیر مطالبے کے میں تربیت کے نظام میں تیری ساری ضرورتیں پوری کرتا رہا. اگر تم مانگے گا تو میں تیری ضرورتیں کیوں نہیں پوری کروں گا. دنیا کے کس انسان نے اللہ سے دنیا میں پیدا ہونے سے پہلے درخواست کی، یا اللہ مجھے دنیا میں بھیج، مجھے خوبصورت شکل دے کر بھیج، عقل والا انسان بنا کر بھیج؟ کس کو پتا تھا؟ اللہ اکبر. بہت ساری باتیں ذہن میں غبار اٹھتے ہیں، لیکن ادھر نکل جاؤں گا تو اصل موضوع سے ہٹ جاؤں گا. یہ اللہ کے دین کی برکت ہے، اسے ممبر کی برکت ہے کہ میں جب سے گھر سے آتا ہوں بالکل خالی ذہن ہوتا ہوں. یہ جو کچھ میں کہتا ہوں یہ میرے ذہن میں پہلے نہیں ہوتی، یہاں بیٹھتے ہی اللہ پاک زبان کھول دیتے ہیں، دل دماغ کو چلا دیتے ہیں. اگلی رات میرا بیان تھا ایک جگہ، ممبر پر بیٹھا ہوں، خدا کی قسم کچھ بھی نہیں ذہن میں، میں کیا بیان کر رہا ہوں. قرآن کی ایک آیت پڑھی، اچانک ذہن میں آیا، کچھ احادیث مبارکہ پڑھی، بس پھر اللہ نے سب کچھ کھول دیا. بارہا میں نے ایسا تجربہ کیا، پہلے ذہن میں کچھ بھی نہیں ہوتا، لیکن تجربہ میرا یہ ہے کہ اللہ کے اس دین کی برکات ایسی ہیں، اللہ کے پاک پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ممبر منصوب ممبر کی برکت ایسی ہے، بیٹھتے ہی اللہ پاک دل دماغ کھڑکیاں کھول دیتے ہیں. تو رب کا لفظ بول کر ہر انسان کو متوجہ کر دیا. یہ تم سے مطالبہ وہ ذات کر رہی ہے جس نے بغیر تمہارے مانگے تمہاری ساری ضرورتیں پوری کی تھیں، جو بغیر مانگے تمہاری ضرورتیں پوری کر رہا ہے، مانگنے پر کیوں نہیں کرے گا؟ یہ ناشکری ہے کہ اس کے دروازے کو چھوڑ کر کسی اور کے دروازے پر جاؤ. یہ احسان فراموشی ہے. پھر ایک عرصے تک رحم مادر میں رکھنے کے بعد، انسانی اعضاء و جوارح ساری شکلیں مکمل کرنے کے بعد، اللہ اس میں روح ڈالتے ہیں. پھر ایک جب روح پڑ جاتی ہے تو اس میں زندگی کے آثار پیدا ہوتے ہیں. آپ جانتے ہیں کہ ہر جاندار کو غذا ضرورت ہے، ہر جاندار کو زندہ رہنے کے لیے غذا کی ضرورت ہوتی ہے. اب اس کی ضرورت ہے، لیکن جس نے اس کو بنایا ہے وہ اس کی ضرورت کو سمجھتا بھی ہے. نہ ماں کو پتا ہے، نہ باپ کو، نہ خاندان کو، نہ یا چھارے جہان کو پتا ہے، پتا اسی کو ہے جس نے اس کو وجود بخشا ہے. وہ جانتا ہے کہ اب اس کی غذا کیسے پوری کی جائے گی. ساری دنیا کے حکماء، ڈاکٹر، اطباء اس بات کو جانتے ہیں کہ حاملہ عورت جو غذا کھاتی ہے وہ بچے کے پیٹ میں نہیں جاتا، جو پانی پیتی ہے اس سے بچے کی تربیت نہیں ہوتی، جو دودھ پیتی ہے اس سے بچے کی تربیت نہیں ہوتی، جو کچھ بھی کھاتی ہے، گوشت کھائے، وہ اس کے وجود کی تربیت تو ہوتی ہے، اس کا بدن جو ہے اس کو پرورش ملتی ہے، بچے کچھ نہیں ملتا. تو پھر وہ کس طرح پلتا؟ شاید میں انہی مجالس کے اندر ایک سے زائد مرتبہ یہ بات بتا بھی چکا ہوں، اور یہ طب و حکمت سے تر رکھنے والی ہے، ڈاکٹر مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں اس بات کو.
لیکن انشاءاللہ کوئی ڈاکٹر انکار نہیں کرے گا. حمل کے ایام میں وہ جو خون خاتون کے جسم میں رک گیا ہے, جو ہر مہینے مخصوص ایام میں وہ خون نکلتا ہے, جس کو ماہواری کا خون کہتے ہیں, ایام حمل میں وہ بند ہو جاتا ہے. آپ جانتے ہیں سب, اللہ اس خون کے ذریعے سے اس ننی سی جان کی تربیت کر رہے, اس کی شان پر قربان جائیں. وہ خون جس کے بارے میں خود قرآن کریم میں اللہ نے اعلان کیا ہے, یسألونک عن المحیض, میرے پیغمبر آپ سے لوگ اس ماہواری کے خون کے بارے میں سوال پوچھتے ہیں, یہ کیا چیز ہے؟ قل ہوا اذن, انہیں جواب میں کہہ دو یہ ایک بیماری ہے. اسی لیے ہر مہینے اللہ اس کو عورت کے جسم سے باہر نکالتے ہیں تاکہ یہ صحت مند رہے. اگر وہ رک جائے تو عورت بیمار ہو جائے گی. اللہ نے اس کو اذن فرمایا, وہ اذیت ہے, ایک بیماری ہے. اللہ تیری شان پر قربان جائیں, جس کو تو خود فرما چکا یہ بیماری ہے, اس بیماری کے ذریعے سے, اس زہر کے ذریعے سے اس ننھی جان کی تربیت کر رہا ہے. یہ ہے خدا کی شان. وہ جو چاہے کر سکتا ہے, وہ جو چاہے کرے, وہ کسی سے پوچھ پوچھ کر نہیں کرتا, اس کو کوئی بتانے والا نہیں. لا یسأل عما یفعل وهم یسألون, اللہ جو کرتا ہے اس سے کوئی جواب طلبی نہیں کر سکتا. ہاں, اللہ جب جس سے چاہتا ہے, بڑا ہو یا چھوٹا, سے جواب طلبی کرتا ہے. اس خون کے ایک ایک قطرے سے, ایک ایک بوند سے اس کی تربیت ہو رہی ہے, اس کی غذا اس کو فراہم کی جا رہی ہے. کیسے؟ یہ بھی آپ جان چکے ہیں, میں پہلے بتا چکا ہوں, منہ کے ذریعے سے نہیں. ماں کے پیٹ میں بچے کا منہ سیل ہوتا ہے, ناف کی جو نالی پیدا ہونے کے بعد کاٹی جاتی ہے کینچی سے, اس ناف کی نالی کے ذریعے سے وہ قطرہ قطرہ اس کے وجود میں جا رہا ہے. کون پہنچا رہا ہے؟ کس نے انتظام کیا ہے؟ کون بندوبست کر رہا ہے؟ کون فکر کر رہا ہے اس کی؟ وہ بچہ وہاں رو کر بھی بتا نہیں سکتا کہ مجھے بھوک لگی ہے. نہ اس کی فریاد کو ماں سمجھ سکتی ہے, نہ باپ سمجھ سکتا ہے, نہ سارے کائنات میں کوئی اور سمجھ سکتا ہے. جس نے اس کو وجود بخشا ہے, جس نے اس دنیا میں اس نے بھیجنا ہے, وہ اس کی ساری ضرورتوں کو سمجھتا ہے اور بر وقت پوری کر رہا. ایک مدت تک اللہ اپنی حکمت کے تحت اس بچے کو ماں کے پیٹ میں رکھتے ہیں, اور جب اس کو دنیا میں بھیجتے ہیں, دنیا کے ہوا لگنے کے ساتھ ہی وہ غذا پہنچنے والا راستہ, وہ ناف کی نالی کاٹ دی جاتی ہے. لیکن ضرورت تو اب بھی اس کو ہے, زندہ رہنے کے لیے اب بھی اس کو ضرورت ہے. اب بھی وہ زیادہ سے زیادہ رو سکتا ہے آواز, لیکن بول نہیں سکتا کہ میں کیوں رو رہا ہوں, مجھے کیا تکلیف ہے, میرا مطالبہ کیا ہے. اللہ تیری شان پہ قربان جائیں. میرے دوستو, یہ اللہ کی قدرت کی یہ مراحل جو انہیں دیکھا کریں, تو اللہ کی محبت اور اس کی عظمت دل و دماغ میں اس کا نقشہ بٹھائیں. ہمارا رب کتنا عظیم ہے. ایک مسلمان, ایک خالص مومن, یہ یاد رکھیے میرے دوستو سارے, یہ اتمام حجت کے طور پر بات کر رہا ہوں, میرے اور آپ کے مابین خدا کے سامنے گواہ بنے گی. اللہ اکبر کہتے ہو, اس کا معنی اللہ سب سے بڑا ہے, تو دل کے اندر اپنے دماغ میں, اپنے اعصاب پر اللہ کی عظمت کا نقشہ سوار کریے. کسی پل بھی آپ کے دل و دماغ سے اللہ کی عظمت کا نقشہ دور نہیں ہونا چاہیے. اور وہ اتنا بڑا ہے, پلک جھپکنے سے پہلے ساری کائنات کو فنا کے گھاٹ اتار سکتا ہے. اس نے اعلان کیا ہے, ان یشاء یذہبکم ویات بخلق جدید وما ذلک علی اللہ بعزیز. او دنیا کے لوگوں, وہ جب چاہے تم سب کو مٹا سکتا ہے اور دوسرے لا سکتا ہے, اللہ کے کوئی مشکل بھی نہیں. اللہ کے بارے میں یہ ذہن بنا لیجئے کہ اللہ عظیم ذات ہے. اللہ اکبر کہتے ہیں تو اس کو دل میں محسوس بھی کریں گے اللہ سب سے بڑے ہیں. یہ کائنات میں جو کچھ بھی ہے, یہ سب اس کی قدرت کے نشان ہیں. کچھ نہیں تھا, وہ تھا, اس نے بنایا, اب بھی ہے, اور کچھ نہیں رہے گا, تب بھی رہے گا.
جب ناف کی نالی کٹ جاتی ہے وہ بچہ اب غذا سے محروم ہو گیا, اس لیے کہ اب دودھ کی کوئی گھونٹ اس کے منہ میں نہیں ڈالی جا سکتی, ڈالی جائے گی تو مر جائے گا. اب اس میں اتنی صلاحیت نہیں کہ روکے کوئی کوئی لقمہ کھا سکے یا دودھ کی گھونٹ پی سکے. لیکن جس نے اس کو پیدا کیا ہے, جس نے اس کو وجود بخشا ہے, زندگی دی ہے, ماں کے پیٹ کے اندر جب دنیا والا کچھ بھی نہیں جانتا تھا, بے خبر تھے, وہاں تربیت کرتا رہا. اب بھی اس نے تربیت کا ایک دوسرا نظام, دوسرا راستہ کھولا ہے. سبحان اللہ, جب یہ باتیں سمجھ میں آئیں تو اللہ کی عظمت جو ہے اس کے لیے بے اختیار آپ کی زبان سے جملہ لکھیں سبحان اللہ ہے. اللہ تو اپنی عظمتوں کے ساتھ ساری کائنات سے مستثنا اور مبرہ ہے اور بڑی شان والا ہے. دنیا میں بھیجنے کے ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے اس کی ماں کی چھاتیوں میں دودھ کی دو نری جاری کر دی. وہ جانتا ہے کہ اس ننی سی جان کو غذا کی ضرورت دنیا میں آ کر بھی ہوگی. وہ دودھ کیسا ہوتا ہے اس کو کوئی بتا نہیں سکتا, بتائے گا وہ بچہ ہی بتائے گا, لیکن وہ بول نہیں سکتا. وہ کتنا لذیذ ہوتا ہے اس کے مقابلے ساری دنیا کی لذیذ سے لذیذ نعمتیں اس کے منہ میں ڈال دیں, وہ تھوک دے گا, نکال دے گا, ماں کے دودھ کو پی لے گا. اس میں اللہ نے جو اس کے لیے لذت رکھی ہے یہ وہی جانتا ہے یا پیدا کرنے والا جانتا ہے. اور اب تو ساری دنیا کے دہریہ ٹائپ لوگ بھی اس بات کو مان گئے کہ ماں کے دودھ کے برابر دنیا میں کوئی اور چیز نہیں ہے. اور ایک عرصے تک پھر اس دودھ کے ذریعے سے اس کی پرورش ہو رہی ہوتی ہے, پھر مرحلہ با مرحلہ خدا اس کو پھر آگے بڑھاتے ہیں. کچھ ہی عرصے کے بعد ماں پھر کوئی نرم سی غذا اس کے منہ میں ڈالتی ہے, جب وہ اس کو چبانے اور کھانے کی صلاحیت رکھتا ہے. اور ایک وقت ایسا آتا ہے کہ کئی کئی روٹیاں کھا جاتا ہے. یہ وہی ننی سی جان جس کی پرورش خون کے قطرے سے ہوئی تھی, آج یہ کڑیل جوان بن چکا ہے, پہلوان ہے, کئی کئی بکرے کھا جاتا ہے. یہ ہے اللہ کی تربیت کا نظام. تو اللہ تعالیٰ انسان کے ذہن کو اس طرح متوجہ کر رہے ہیں, انسان آج تو جو کچھ ہے ایسا نہیں تھا, بہت پیچھے جا ماں کے رحم کے اندر جو قطرہ ڈالا گیا تھا اس وقت سے تیری تربیت کا, تیرے لیے ربوبیت کا نظام چل رہا تھا. وہی رب کہہ رہا وقال ربکم ادعونی استجب لکم, جس نے بغیر مطالبے کے تمہاری ضرورتیں اس پر پوری کی تھی, وہی کہہ رہا ہے مجھ سے مانگو میں تمہاری ضرورتیں پوری کروں گا. اے کاش ہمارا مذہبی طبقہ اپنی ذمہ داریاں سمجھ کر پوری کرتا. خدا کی قسم جس کی سچی کتاب قرآن میرے ہاتھ میں ہے, آج مسلمان اس قدر عقیدے کے اعتبار سے نہ بھٹکتے. میرے دل میں ایک آگ لگی ہوئی ہے, میں جانتا ہوں, میرا رب جانتا ہے, مجھے دکھ ہے, لیکن میرے اختیار نہیں چلتا ان لوگوں پر. اپنے مفادات و مراحت اکٹھا کرنے کے لیے سب کچھ کرتے ہیں, امت مسلمہ کے ہر مسلمان کے دین اور ایمان و عقیدہ کی فکر نہیں کرتے. کتنے ہی انسان, کتنے مسلمان دنیا سے روزانہ جا رہے ہیں بغیر ایمان کے جا رہے ہیں. ہمارے تعلیمی ادارے جن پر ناز کرتے ہیں, وہاں دہریت پل رہی ہے, وہاں ملحد انکار خدا, انکار مذہب, دین کا مذاق اڑانے والے پل رہے ہیں. اور ہماری مساجد کے اندر سوریں لگانے والے, ہیکے لگانے والے تو بڑے ہوں گے, قصے کہانیاں دوڑے لگانے والے, اللہ کا قرآن نہیں سنائیں گے. محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ کا قرآن نازل ہوا, رسول اللہ نے اللہ نے قرآن بیان کیا, صحابہ نے اللہ کا نبی سے قرآن سیکھا اور اس قرآن کو لے کر پوری دنیا میں چھا گئے. آج مسلمان کے پاس قرآن موجود ہے لیکن ساری دنیا میں مسلمان ذلیل اور رسوا ہو رہا ہے, اس لیے کہ کتاب کی شکل میں اس کے پاس تو موجود ہے لیکن عمل کے اندر اس کے قرآن موجود نہیں, نہ اس مسلمان کو قرآن کا پتہ ہے. اگر ہے تو اتنا ہے کہ بیٹی کی شادی کرنی ہے تو ٹی وی کے ساتھ, اگر ٹی وی دینا ہے تو قرآن کا نسخہ بھی ساتھ دے دیں گے بطور برکت. اس نے ٹی وی دیکھنا ہے, اس نے قرآن کی کہاں کھول کر دیکھنا ہے,
مر گیا خاندان کا کوئی آدمی تو پھر کرائے کے لوگ ورق گردانی کے لیے, قرآن پڑھنے کے لیے نہیں, ورق پلٹنے کے لیے بلا لیں گے. یہ مطمئن میرا مردہ بخشا گیا, وہ مطمئن کہ ہمیں کھانا بھی مل گیا تو پیسے مل گئے. دریا کو اپنی موج اور تغیانیوں سے کام, کشتی کسی کی پار ہو یا درمیان ہے. میں ہاتھ جوڑ کر کہتا ہوں آپ سب سے, زندگی بڑی مختصر ہے, موت طاقت میں ہر انسان کے, کسی کے پاس کوئی گارنٹی نہیں کہ مجھے بچپن میں موت آئے گی کہ جوانی میں آئے گی بڑھاپے میں آئے گی. اپنی زندگی کے نظام کو اس طرح ترتیب دی لیجیے خود, یہ آپ کا اپنا کام ہے کہ اللہ اپنے اللہ کی کتاب کو کچھ ٹائم دیجیے, صرف الفاظ کی حد تک نہیں, اس کے معنی اور مطلب کو سیکھنے کی کوشش کریں کہ سیکھتے سیکھتے موت بھی آ گئی, خدا کے ہاں سرخ روح ہو کر جائیں گے, اللہ پکڑیں گے نہیں. اللہ جانتا کہ یہ بندہ میری کتاب کو سیکھنے میں لگا ہوا تو تھا. آج امت مسلمہ, میں دور کی بات نہیں کرتا, اپنے ہاں کی بات کر رہا ہوں, نیتن ٹھیک ہیں, سب بدنیت نہیں, نیتن ٹھیک ہیں, اللہ کو راضی بھی کرنا چاہتے ہیں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ساتھ پیار بھی کرتے ہیں, لیکن نہ اللہ کا حکم, اللہ کا قانون بتایا گیا, نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم دی گئی ہے. نتیجتاً نیک نیت رسول اللہ سے پیار کرنے والا مسلمان شرک میں بھی ڈوبا ہوا, بدعات میں بھی ڈوبا ہوا ہے. اس کا مجرم مولوی ہے, اس کا مجرم پیر ہے. آپ حضرات کبھی کوئی سوچتے ضرور ہوں گے کہ یہ قاضی یونس کو پاگل تو نہیں ہو گیا, توحید کی بات کو زیادہ کرتا ہے. بھائی سارا قرآن الحمدللہ ہم نے پڑھا اور سب بات کر سکتے ہیں, لیکن اہم اور غیر اہم کا فرق سمجھتے ہیں. ہم سمجھتے ہیں کہ امت کو ضرورت کس چیز کی ہے. ہمارے استاد الاساتذہ مولانا حسین علی صاحب رحمۃ اللہ تعالی میاں والی میں ہوتے تھے, ان کے بارے میں مجھے وہیں کے ایک آدمی نے بتائی کہ حضرت صاحب بہت بڑے اپنے زمانے کے بہت بڑے مفسر بھی تھے, محدث بھی تھے, اور اتنے بڑے ولی اللہ تھے, صوفی پیر بھی تھے. میں نے آپ کو بتایا کہ میں ان کی قبر پر گیا, قسم کھا کر کہتا ہوں جو کیفیت میری ان کی قبر پر جو چند منٹ میں وہاں کھڑے ہو گئے وہ مجھے کسی بھی قبر پر نہیں ہوئی, میں بتا نہیں سکتا آپ کو. مولانا حسین صاحب رحمۃ اللہ کا کوئی خاص عقیدت مند تھا, ہر عالم کے ساتھ ہوتے ہیں. ایک دفعہ وہ عقیدت مند پوچھنے کا, حضرت جی ایک عرصے سے میں آپ کو دیکھ رہا ہوں, آپ جب بھی کسی سے بات کرتے ہیں, جب بھی کوئی آپ کے پاس پڑھنے آتا تو اس کو زیادہ توحید کی طرح لے جاتے ہیں, کیا آپ کو اور مسئلے نہیں آتے؟ حضرت صاحب نے فرمایا بھائی مسئلے تو آتے ہیں, لیکن اس بات کو سمجھانے کے لیے تھوڑی سی ایک مثال میں آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں, شاید آپ کو بات سمجھ میں آ جائے. فرمانے کا تمہارا بھائی یا تمہارا کوئی عزیز دوست, پیارا دوست, دور دراز کا سفر کر کے سخت گرمی کے موسم کے اندر پیدل سفر کر کے آئے, پسینے سے اٹا ہوا ہو, گرد و غبار سے اٹا ہوا ہو, پسینے سے شرابور ہو, اور بھوکا بھی ہو پیاسا بھی ہو, یہ چاروں چیزیں ہوں, تمہارا دل کرے گا ٹھنڈا پانی پلاؤں, تمہارا دل کرے گا کہ اس کو میں کھانا کھلاؤں, تمہارا دل کر کے اس کو نہلاؤں تاکہ گرد و غبار اترے, اچھے کپڑے پہناؤں, یہ ساری چیزیں تم اس سوچ بچار میں تھے کہ میں پہلے کون کام کروں, اچانک ایک زہریلا سانپ نکلتا ہے اس کو ڈنگ مار کر چلا جاتا ہے اور وہ آدمی تڑپتا ہے اس زہر کے سبب سے, تم یہ بتاؤ کہ اس کو پہلے ٹھنڈا پانی پلاؤ گے, اس کو کھانا کھلاؤ گے, اس کو غسل کراؤ گے, یا اس کو کپڑے پہناؤ, کیا کرو گے؟ کہنے لگے حضرت بات صاف ہے, سب سے پہلے اس کی جان بچانے کی فکر کروں گا, جان بچ گئی تو پھر کھانا بھی مفید ہو سکتا ہے, تو ساری چیزیں, زندہ نہ رہا تو پھر اس کو کپڑے کیا پہنا, اس کو کفن پہنانا پڑے گا. یہ مثال بیان کرنے کو حضرت نے فرمایا کیا تم نے مجھے اس امت کا اس قوم کا دشمن سمجھ رکھا, میں دیکھ رہا ہوں کہ اس امت کو شرک کے ناگ نے ڈس لیا ہے, اور میں چھوٹے چھوٹے مسئلوں پر توجہ دوں اور بنیادی مسئلہ جس سے اس کی ایمان کی سلامتی اور بقا جو ہے موقوف ہے اس کو چھوڑ دوں میں. 45 گزر کر 46 سال میں داخل ہو چکا ہوں اس مسجد میں, کھلی آنکھوں سے ہم بھی دیکھتے ہیں, محسوس بھی کرتے ہیں, دائیں بائیں گھومتے پھرتے بھی ہیں, سب کچھ دیکھتے ہیں میرے دوستو. الحمدللہ میں شرح صدر سے بات کہہ رہا ہوں, پرانے ساتھی جانتے ہیں, میں نے
کوئی دین کا مسئلہ ایسا ہے نہیں جو بیان نہ کیا ہو، لیکن ترجیح میں اللہ کی توحید کے مسئلے کو اس لیے دیتا ہوں کہ میں بھی سمجھتا ہوں کہ قوم کی عمومی حالت یہ ہے کہ شرک کے ناگ نے ڈس لیا ہے، اور اس سے زیادہ تکلیف دہ بات یہ ہے کہ جن کی ذمہ داری تھی لوگوں کو اللہ کی توحید اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بیان کرنے کی، انہی لوگوں نے لوگوں میں شرک داخل کرنے کی کوشش کی، لوگوں میں بدعت داخل کر رہے ہیں، اپنے مراد مفادات چندے فلاں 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 سب اکٹھا کریں گے، لیکن اس امت جو قابل رحم ہے دین کے اعتبار سے ان پر ترس نہیں کھائیں گے کہ انہوں دین کا صحیح مسئلہ بیان کر دیں، تاکہ خدا کے سامنے جب یہ جائیں تو یہ بھی سرخرو ہو کر جائے اور ہماری ذمہ داری پوری ہو جائے، کیونکہ جس مولوی اور پیر کے پاس بیٹھنے والے لوگ ان کے عقیدے خراب ہوں گے، رب کعبہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں اگر ان عقیدہ خراب ہونے والے کو خدا پکڑے گا اس مولوی اور پیر کو سب سے پہلے خدا جہنم میں ڈالے گا، یہ اس کی ذمہ داری تھی۔ میری بات یاد ہوگی آپ کو، پاکستان میں دو استحصالی طبقے ہیں، ایک ہے سیاسی استحصال کرنے والا، یہ جتنے بھی نام نہاد سیاسی لوگ ہیں یہ استحصالی طبقہ ہے، اس قوم کی سیاست کا استحصال کیا ہے، اور دوسرا استحصالی طبقہ یہ مذہب کے ٹھیکیدار ہیں، اللہ ماشاءاللہ سب کی بات نہیں کر رہا، اچھے لوگ ہیں، عمومی بات کر رہا، اکثریت کا حال یہ ہے، اکثریت کا حال یہ نہ ہوتا تھا عوام الناس کی اکثریت اتنے گمراہی میں نہ ہوتی۔ میرے پاس آپ حضرات تشریف لاتے ہیں، میں اپنی ذمہ داری پوری کرنے کے لیے، خدا کے عذاب سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے کر رہا ہوں، آپ کو خوش کرنے کے لیے نہیں، ہو سکتا ہے کہ آپ ناراض بھی ہوتے ہوں، اللہ کرے کہ آپ ناراض نہ ہوں، خوش ہوں اللہ کی توحید کو سن کر آپ کے دین و ایمان کی بقا اور سلامتی کے لیے کوشش کر رہا ہوں، لیکن بہرحال میرے ذہن میں ہرگز نہیں کہ میں کسی کو خوش کروں، البتہ خدا کی پکڑ سے اپنے آپ کو بچانے کے لیے فکر کر رہا ہوں۔ آئیے ذرا مقدسین بارگاہ خداوندی، اللہ کے پاک پیغمبر انبیاء اکرام علیہم الصلاۃ والسلام، ان کا حال پوچھتے ہیں قرآن سے، وہ کیا کرتے تھے، قرآن دیکھیے، میں ہمیشہ آپ کے سامنے قرآن رکھتا ہوں، دوڑے نہیں، یہ 17ویں پارے میں ایک سورت ہے، سورہ انبیاء، نبیوں کے مبارک ناموں پر اللہ نے سورت اتاری ہے اور بہت سارے نبیوں کے تذکرے بھی ہیں، نمونے کے طور پر دو تین چیزیں میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں۔ یہ تو آپ کو پتا ہے کہ ہمارے آئیڈیل، ہمارے لیے نمونہ زندگی، کوئی بادشاہ نہیں، کوئی جاگیردار نہیں، کوئی سرمایہ دار نہیں، کوئی حکمران نہیں، مسلمان کا آئیڈیل کون ہے؟ اللہ کے پاک پیغمبر علیہم الصلاۃ والسلام۔ قرآن کریم میں 25 نبیوں کے نام آئے ہیں اور کل انبیاء، آپ علماء سے سنتے رہتے ہیں حدیث کے حوالے سے، کتنے نبی اللہ نے دنیا بھیجے؟ 124,000 علیہم الصلاۃ والسلام۔ جو چند ایک کے نام جو آتے ہیں ان کے کچھ نہ کچھ احوال بھی قرآن کریم میں کہیں اجمال سے کہیں تفصیل سے بیان، ان انبیاء اکرام علیہ السلام میں سب سے پہلے نبی کون تھے؟ سیدنا آدم علیہ السلام۔ آدم علیہ السلام کی ہسٹری آپ کو یہ تو معلوم ہوگی کہ شیطان کے بہکاوے میں سیدنا آدم علیہ السلام اور اما حوا ایک ممنوع درخت
جس کے پاس جانے سے کھانے سے اللہ نے منع فرمایا تھا ان کو نسیان طاری ہوا, بھول گئے اور انہوں نے اس درخت سے کچھ کھا لیا. یہ تو آپ جانتے ہی ہیں یا نہیں جانتے؟ نہیں جانتے تو ہاتھ کھڑا کریں. جانتے ہیں, سب سے پہلے انسان اور سب سے پہلے نبی سیدنا آدم علیہ السلام, جو ممنوع درخت تھا اس میں سے کچھ کھا لیا تو اللہ پاک نے فرمایا اے بے تو اب یہاں نہیں رہو گے, جاؤ دنیا میں. تفصیل چھوڑتا ہوں, آدم علیہ السلام کو بھی اللہ نے زمین پر بھیج دیا اور اما ہوا کو بھیج دیا, لیکن ایک غلطی ہو گئی تھی, جان بوجھ کر اللہ کی نافرمانی نہیں کی. دھیان سے میری بات کو سمجھنا, میرے اور آپ میں اور انبیاء اکرام کے درمیان بڑا فرق ہے. نبی سے جو چوک ہو جاتی ہے اس کو لغزش کہا جاتا ہے. میں اور آپ گناہ کرتے ہیں قصدن ارادتن, ہم بعض اوقات ایک غلط کام کو غلط جانتے ہوئے بھی وہ غلط کر بیٹھتے ہیں, وہ گناہ ہوتا ہے. اس لیے ہم میں سے کوئی ایسا کام کرے وہ گناہ گار ہوتا ہے. نبی سے اس طرح کی کوئی چیز سرزد ہو جائے تو وہ اس میں ارادے کو دخل نہیں ہوتا, اللہ کی نافرمانی اور معصیت کرنے کا ان کا ارادہ نہیں ہوتا, اس واسطے اس کو علمی اصطلاح میں اہل علم کہتے ہیں یہ لغزش ہو گئی. لغزش کہتے ہیں پھسلنے کو. آپ راستے میں چلتے ہوئے پھسل جاتے ہیں تو آپ چاہتے تو نہیں کہ پھسل جاؤں, بعض اوقات بڑی چوٹ بھی لگ جاتی ہے, غیر ارادی طور پر آپ پھسل گئے, آپ کو چوٹ لگ گئی, حالانکہ ارادہ نہیں تھا اپنے آپ کو نقصان پہنچانے کا, غیر ارادی طور پر نبی سے لغزش ہو گئی, لیکن اللہ کے ہاتھ پر مواخذہ ہو گیا, آدم علیہ السلام سے لغزش ہوئی. تو پھر اس لغزش کا مداوع کیا تھا؟ معافی مانگنا. قرآن بتا رہا ہے فتلقى آدم من ربه كلمات, آدم علیہ السلام نے اپنے رب سے معافی مانگنے کے لیے کچھ کلمات سیکھ لیے. وہ کلمات کیا تھے؟ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا. یہاں بھی وہ رب ہے, ربنا, اے ہمارے داتا, اے پالنے والے, ظلمنا انفسنا, ہم سے چوک ہو گئی, ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کر دیا, ظلم کر بیٹھے, زیادتی کر بیٹھے. وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا, اے ہمارے پالنے والے پروردگار, اگر تو نے ہمارے حال پر رحم نہ فرمایا اور ہماری لغزش کو معاف نہ فرمایا, لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ, ہم خسارے والوں, نقصان اٹھانے والوں میں شامل ہو جائیں گے. یہ کس کی دعا ہے؟ لگتا ہے یا تو ایسی نے آپ کو اتنا ٹھنڈا کر دیا کہ بول نہیں سکتے. میں زور سے بول رہا ہوں, آپ کی اکثریت مجھ سے زیادہ جوان اور صحت مند ہے, یا آپ کو یہ بات اچھی نہیں لگتی؟ آدم علیہ السلام نے معافی مانگی کہ نہیں مانگی؟ کس سے مانگی؟ مانگنے کے لائق ذات ہی اللہ کی ہے. یہی تو میں سبق دے رہا ہوں, یہی سبق پڑھا رہا ہوں. کچھ بھی ہو, غلطی ہو جائے تب بھی اللہ سے معافی مانگو, دنیا کی کوئی چیز کا مطالبہ تب بھی اللہ سے مانگو. ہر چیز مسبب سبب سے مانگو, منت سے, خوشامد سے, ادب سے مانگو. کیوں غیر کے در پر ہاتھ پھیلاتے ہو؟ بندے ہو اگر رب کے تو رب سے مانگو. جزاکم اللہ خیرا, اللہ اس جذبے کو قائم دائم رکھے اور اضافہ فرمائے. سب سے پہلے پیغمبر کا حال سن لیا, کس سے مانگا؟ ہمیں کیا سبق دے گے؟ کہ اللہ ہی سے مانگنا ہے. ہمارے جد امجد, ہمارے بابا, ہمارے باپ آدم علیہ السلام یہ سبق دے گے کہ مجھ سے کوتاہی ہوئی تھی, میں نے اپنے رب سے مانگا تو مجھے میرے رب نے معاف کر دیا. اولاد کو یہ سبق دے کر جا رہا ہوں, رب سے مانگو, رب معاف کرنے والا ہے.
اس کے آگے ایک اور پیغمبر کا حال آ رہا ہے، معروف پیغمبر ہیں جنہوں نے 950 سال اللہ کی توحید کا سبق پڑھایا، یاد ہے نہیں یاد؟ اونچی آواز سے بولیں، سیدنا نوح علیہ الصلوۃ والسلام، کتنا عرصہ انہوں نے توحید. میں میری طرح کے لوگ، اول تو عمریں اتنی تھوڑی ہیں، جمعے کے 8ویں دن جو ایک تھوڑا سا معمولی سا بیان کر لیتے ہیں، اس کو بھی لوگ برداشت نہیں کرتے. کیا حال ہوگا اس پیغمبر کا جس نے پورے 950 سال، اور 950 سال بھی دن رات، ہفتے ہفتے میں نہیں، یہ سب قرآن میں موجود ہے. رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا، میرے پالنے والے میرے داتا، میں نے دعوت دی، تقریریں کی اپنے قوم کے سامنے راتوں کو بھی دن کو بھی. فلم یزدہم دعائی الا فرارا، لیکن میری اس محنت کے باوجود بھی یہ بدنصیب بھاگتے ہی گئے، کسی نے میری بات نہیں سنی. ساڑھے 950 سال تک اللہ کے پاک پیغمبر نے محنت کی، لیکن 80 آدمی سے زیادہ مسلمان نہیں ہوئے. حیران کن بات ہے، کتنی حیران کن بات ہے. اللہ کریم نے فرمایا اوحی الی نوح انہ لن یؤمن من قومک، میرے پیغمبر آپ نے جتنی محنت کرنی تھی کر لی، آپ کی محنت قبول کر لی گئی، لیکن میں اعلان کرتا ہوں، میں رب اعلان کرتا ہوں، اس کے بعد ان میں سے کوئی ایمان نہیں لائے گا. یا اللہ، تو اللہ کے پیغمبر نے فرمایا رب لا تذر علی الارض من الکافرین دیارا، یا اللہ اگر ان میں سے کوئی شخص ایمان نہیں لاتا تو پھر ان کافروں کو زمین میں ایک گھر بھی نہ چھوڑ. اللہ نے فرمایا میں نے ایسا ہی کرنا ہے، آپ بس نائل فل کا ایک کشتی بنانا شروع کر دیں اور اپنے ایماندار ساتھیوں کو کشتی میں بٹھا لیں اور گھر والوں کو بٹھا لیں اور چند جانوروں کے جوڑے بھی رکھ لیں، ہمارے حکم کا انتظار کریں. اللہ کے پیغمبر نے حکم کی تعمیل کی، کشتی بن گئی، خود کشتی میں سوار ہو گئے، ایمان والوں کو بھی سوار کر دیا، ایمان والے موحدین. اللہ نے فرمایا اب میرے حکم کا انتظار کرو. حتی اذا جاء امرنا وفارت تنور، اللہ نے زمین کو حکم دیا کہ اپنا پانی باہر نکال، آسمان کو حکم دیا کہ پانی برسا، اتنا پانی برسا زمین و آسمان سے اور زمین سے نکلا کہ آپس میں دونوں پانی باتیں کرنے لگے، ملنے لگے. اس اثنا میں پیغمبر نے اپنے ایک بیٹے کو جو کنارے پر کھڑا تھا، ابھی ڈوبا نہیں تھا، منافق تھا، اس کو بلایا ارکم مانا، میرے بیٹے کشتی میں سوار ہو جا، ولا تکم مع الکافرین، ان کافروں کا ساتھ مت دے. وہ روشن خیال تھا پرویز مشرف کی طرح، کہنے لگا ساوی الى جبل یاسمنی من الماء، ابا جان کتنی فرسودہ خیال باتیں کر رہے ہیں، سیلاب آتے رہتے ہیں، طوفان آتے رہتے ہیں، یہ بلند پہاڑ جو اونچی بلندی پر ہے میں وہاں چڑھ جاؤں گا، وہاں تک تو پانی نہیں پہنچ سکتا. اللہ کے نبی نے فرمایا یہ عام طوفان نہیں، عام سیلاب نہیں ہے، خدا کا عذاب ہے. لا سم الیوم من امر اللہ، آج کوئی شخص بھی اللہ کے عذاب سے نہیں بچ سکے گا. ابھی یہ باتیں ہو رہی تھیں، وحال بینہم الموج فکان من المغرقین، باپ بیٹے کی بات ہو رہی تھی، خدا کے عذاب کے لہر آئی تو بیٹا ڈوب گیا. سارا قصہ سنانا مقصود نہیں ہوتا، صرف یہ اس لیے میں سنا رہا ہوں کہ یہ ڈوبنے والا کون تھا، جواب دیجئے، ڈوبنے والا کون ہے؟ پیغمبر کا بیٹا ہے. پیغمبر بھی کون؟
نوح علیہ السلام، وہ نوح علیہ السلام جس نے اخلاص کے ساتھ دن رات کا لحاظ کیے بغیر 950 سال تک اللہ کا پیغام سنایا، آج اس کے بیٹے کی بات آئی تو خدا نے اس کو غرق کر دیا، اللہ نے لحاظ کیا؟ میں یہ سوال پوچھنا چاہتا ہوں، جس کو اللہ نے غرق کیا اس کے باپ کا کتنا بڑا مقام تھا؟ اللہ کے ہاں محبوب تھے کہ نہیں تھے؟ اللہ نے اس محبوب باپ کا لحاظ کر کے اس کے بیٹے کو بچایا کیوں؟ خدا کا قانون یہ ہے میرے دوستو، اس زمانے میں بھی ہے، آج بھی ہے، قیامت تک یہ ہوگا، مشرک کو خدا نے معاف نہیں کرنا، نبی کا بیٹا ہو، نبی کا باپ ہو، نبی کا رشتہ دار ہو، کسی مشرک خدا نے معاف نہیں کرنا۔ یہ واحد گناہ ہے، گناہوں میں گناہوں کی فہرست بنا لیجئے، یہ واحد گناہ ہے کہ اس کے لیے معافی کی کوئی گنجائش نہیں۔ نبی کا لحاظ رکھ کر بھی اللہ نے نبی کے بیٹے کو معاف نہیں کیا، چلو ایک کو معاف کر دیتے ہیں، اس کے باپ نے بڑی محنت کی ہے، ہو سکتا تھا اگر اللہ اس کو معاف کر دیتے تو اللہ تعالیٰ سے کوئی پوچھتا، اعتراض کرتا، یا اللہ سے کیوں معاف کر دیا؟ اس کا قانون اٹل ہے، نبی کے لیے بھی نہیں بدلتا، نہ میرے لیے بدلتا ہے، نہ آپ کے لیے بدلتا ہے، اور نہ نبی کے لیے بدلا ہے۔ محمد رسول اللہ کا چچا، ایک نہیں دو، محمد رسول اللہ سے بڑی ذات ہے کوئی انسانوں میں؟ ان کے چچا ابو لہب کو خدا نے معاف کیا؟ ابو طالب کو معاف کیا؟ نہیں معاف کیا۔ ابراہیم خلیل اللہ جیسے عظیم پیغمبر، ان کے باپ کو خدا نے معاف کیا؟ نہیں کیا۔ نوح علیہ السلام کی بیوی اور لوط علیہ السلام کی بیوی، ان کو خدا نے معاف کیا؟ نہیں کیا۔ یہ سب قرآن میں لکھا، نوح علیہ السلام کے بیٹے کو معاف نہیں کیا۔ یہ سارے رشتے میرے رب نے بتا کر کہ نبی کا لحاظ رکھ کر، اللہ کے مقبول بندوں کا لحاظ رکھ کر اللہ اپنا قانون نہیں بدلتا، اللہ کا قانون اٹل ہے، اور یہ واحد گناہ ایسا ہے کہ اس کے لیے معافی کی کوئی گنجائش نہیں، کسی زمانے میں نہیں رہی۔ اس لیے ہم زور دے کر کہتے ہیں میرے دوستو، ٹٹولو ہر وقت اپنے عقیدوں کو، جس عالم کے علم پر آپ کو اعتماد ہے، میری بات یاد رکھنا، جس عالم کے علم پر آپ کو اعتماد ہے، جس کی دیانت پر اعتماد، یہ دو شرطیں، عالم بھی ہو اور دیانتدار بھی ہو، اس سے پوچھیں اپنے عقیدے کے بارے میں، اس سے بتائیں کہ میری یہ کیفیت ہے، وہ اگر اطمینان دلاتا ہے کہ آپ کا عقیدہ ٹھیک ہے تو ٹھیک، شکر اللہ کا ادا کریں، لیکن خدا نہ خواستہ اگر وہ کہتا نہیں آپ کا عقیدہ میں کہیں جھول ہے، تو پھر اپنی فکر کریں میرے دوستو، موت سب کے تعاقب کے اندر۔ آپ سن چکے ہیں میری بات، زبان سے نکلی، آپ کے کانوں سے ٹکر کر آپ کے دل دماغ تک پہنچ گئی، باہر بھی پہنچ کے در و دیوار پہ ٹکرا گئی، یہ کل قیامت میں میرے لیے حجت ہوگی۔ یہ واحد گناہ ہے جو ناقابل معافی ہے، اللہ نے قرآن میں اعلان کر دیا، اللہ ہر گناہ کو معاف، اس کی معافی کے ضابطے کے اندر آ جاتا ہے سوائے شرک کے۔ ہم زندگی میں کتنے بڑے بڑے گناہ کرتے ہیں، حتیٰ کہ گناہوں میں قتل بڑا گناہ ہے، قتل بھی خدا معاف کر دیں گے، اگر قاتل خدا جہنم میں ڈالیں گے تو تھوڑا عرصہ سزا دینے کا، بالآخر اس کو ایمان کی وجہ سے باہر نکالیں گے، عبدالعباد کے لیے جہنم میں نہیں جلے گا، لیکن مشرک کے لیے باہر نکلنے کی، وما ہم بخارجین من النار، ان کو آگ سے نہیں نکالیں گے۔ جتنے بھی گناہ ہیں، زنا ہے، بدکاری ہے، قتل ہے، لوٹ کھسوٹ ہے، زیادتی ہے، یہ سب اللہ کی مشیت کے اندر داخل ہیں، یا تو اللہ ویسے معاف کر دیں گے اپنی شان کریمی کے ساتھ، اور یا اس کو کچھ سزا دینے کے بعد بالآخر اللہ جہنم سے نکالیں گے، ہمیشہ کے لیے جہنم میں نہیں ڈالیں گے، اس کی ایمان کی برکت سے، یہ برکت ایمان کی ہوگی، عقیدے کی۔ لیکن اگر عقیدے کی بنیادی خراب ہے، شرک ہے، رب کعبہ کی قسم، پھر اللہ نے اس کو معاف نہیں کرنا۔ مجھے یہ فکر کھائی جا رہی ہے، آپ تو مجھ سے مطالبہ نہیں کرتے، لیکن مجھے یہ فکر کھائی جا رہی ہے کہ میں اللہ کے سامنے جانا ہے اور اللہ نے مجھے معاف نہیں کرنا۔ اگر اللہ نوح علیہ السلام جیسے عظیم پیغمبر، دیگر انبیاء کا لحاظ رکھ کر ان کے عزیزوں کی غلطیاں معاف نہیں کرتے نا، تو میں کس باغ کی مولو ہوں کہ میری غلطیوں کو خدا معاف کر دے، کہ میں ایک مسئلہ سمجھتا ہوں، اس کی اہمیت میرے علم میں ہے، اور میں مصلحتوں کا شکار ہو کر چپ رہتا ہوں، نہیں بیان کرتا، تو خدا نے مجھے تو معاف نہیں کرنا، قبر میں آ کر کسی نے میرا حال نہیں پوچھنا۔ میری ذمہ داری ہے کہ آپ تک یہ بات پہنچاؤں، اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ اس کو سمجھ کر
سنتے وقت دل میں یہ دعا کریں, یا اللہ صحیح بات ہمیں سمجھا دے, یا اللہ صحیح بات ہمارے دل دغما میں بٹھا دے, اے اللہ صحیح بات پر زندگی بھر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. لیکن اس کے ساتھ میں یہ درخواست میری ہے کہ بات کو یہیں چھوڑ کر نہیں جانا, ساتھ لے کر جانا ہے. سب سے پہلے اپنے گھر میں جا کر پہنچانا ہے, اپنے حلقہ احباب میں پہنچانا ہے, کیونکہ اللہ سے, اللہ نے آپ سے بھی پوچھنا ہے. مسئلہ سمجھا تھا, ذمہ داری کیوں پوری نہیں کی؟ نوح علیہ السلام کا حال سن لیا, آئیے آگے ایک اور پیغمبر کا حال. اللہ اکبر. یونس علیہ السلام کا قصہ تو پہلے بھی سن چکے ہیں, پچھلے جمعے میں شاید بیان ہوا تھا کہ یونس علیہ السلام جب مشکل میں پھنسے, کہاں پھنسے؟ مچھلی کے پیٹ میں, اندھیروں میں. قرآن بتاتا ہے فنادا فی الظلمات, ایک اندھیرا نہیں, دو اندھیرے نہیں, کئی اندھیرے. رات کا اندھیرا, سمندر کا اندھیرا, مچھلی کے پیٹ کا اندھیرا, کئی اندھیروں کے اندر خدا کا پیغمبر پہنچ گیا. لیکن بات کو غور سے سنیے, وہاں پہنچ کر بھی میرا پیغمبر اپنے رب کی رحمت سے مایوس نہیں رہا. وہاں بھی اس کا عقیدہ یہ تھا کہ یہاں سے بھی مجھے میرا رب نکالے گا, نکالنے کی طاقت رکھتا ہے. وَظَنُّونِ ذَهَبَ مُغَازِبًا فَظَنَّ أَلَّن نَقْدِرَ عَلَيْهِ. مچھلی والا پیغمبر قوم سے ناراض ہو کر چلا گیا, ہمارے حکم کا انتظار نہیں کیا, جس کی وجہ سے آزمائش میں پھنس گئے. فنادا فی الظلمات, جب اندھیروں کے اندر پہنچے, مچھلی کے پیٹ میں, سمندر میں, تو وہاں بھی اپنے رب کو پکارا. وہاں بھی کس کو پکارا؟ فنادا فی الظلمات, کیا کہا؟ اللہ الہ الا انت سبحانک, کیا کہا؟ لا الہ الا انت سبحانک, مانا کیا کریں گے؟ لا الہ الا انت, کوئی مشکل کشا نہیں تیرے سوا. الہ کا مانا کیا ہے؟ کوئی مشکل کشا نہیں تیرے سوا. اے اللہ, مشکل میں پھنس گیا ہوں, میری مشکل کو جاننے والا بھی تو ہے, میرے حالات کو جاننے والا بھی تو ہے, میری مشکل کو دور کرنے والا اور طاقت رکھنے والا بھی تو ہے. انی کنت من الظالمین, میں اقرار کرتا ہوں مجھے حکم کا انتظار کرنا چاہیے تھا, نہیں کیا, میں اپنے قصور کا اعتراف کرتا ہوں. تو پھر اللہ کے نبی نے ان اندھیروں میں رب کائنات کو پکارا تو جواب کیا آیا؟ فاستجبنا له, ہم نے فوراً یونس علیہ السلام کی دعا کو سن لیا اور قبول کر لیا. ونجیناہ من الغم, اور پھر ہم نے اس غم اور پریشانی سے ان کو نجات بھی دی. اب آئیے, نبی کس کو پکارتے تھے؟ نبی کس کو پکارتے تھے؟ ان کی مشکل کشائی کون کرتا تھا؟ یہی سبق تو قرآن دے رہا ہے. نبیوں کو مانتے ہو تو نبیوں کو طریقوں کو بھی اپناؤ. نبی اگر مشکل میں اپنے رب کو پکارتا ہے تو یہ سبق ہے تمہارے لیے بھی, تم بھی مشکل میں اپنے رب ہی کو پکارو. نبی کی مشکل کشائی بھی اللہ کرتے رہے تو آپ کی مشکل کشائی بھی اللہ کریں گے. یونس علیہ السلام کس میں؟ فاستجبنا له, ہم نے ان کی دعا کو فوراً سن لیا قبول. ونجیناہ من الغم, ہم پریشانی سے نجات ان کو دے دی. مچھلی کو حکم دیا باہر نکال کر ان کو اگل دیں. آخر میں فرما وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ, یہ قانون میرے اور آپ کے لیے. وَكَذَلِكَ نُنْجِي الْمُؤْمِنِينَ, کوئی بھی دنیا کے انسان بڑی سی بڑی مصیبت میں پھنس جائے, ہمارے دروازے پر دستک دے گا, ہمیں پکارے گا. ایمان والوں کو ہم اسی طریقے سے مشکل کشائی کرتے رہیں گے.
ایک اور پیغمبر کا حال زکریا علیہ السلام، سیدنا زکریا علیہ السلام، قرآن کریم میں ان کا قصہ جو بیان ہوا ہے کچھ ذہن میں ہے؟ کیا مشکل کی ان کی؟ اولاد نہیں تھی زکریا علیہ السلام، مشکل کیا تھی؟ گھر میں اولاد نہیں تھی، تو زکریا علیہ السلام نے پھر اولاد کے لیے اللہ کے دروازے پر دستک دی، کسی بابے کی قبر پر نہیں گئے تھے، کسی مزار دربار پر نہیں گئے تھے، کہیں چادریں نہیں چڑھائی تھیں، پکارا تو کس کو پکارا؟ اللہ کو پکارا۔ قرآن کریم میں یہ قصہ کیوں بیان کیا؟ کہ اہل ایمان کو جب بھی اولاد کی ضرورت ہو تو زکریا علیہ السلام کے معاملے کو آئیڈیل بنا کر پھر وہی کام کرے جو زکریا علیہ السلام نے کیا تھا۔ وزکریا اذ نادا ربہ، قرآن کے الفاظ پر غور کریں، وزکریا اذ نادا ربہ، زکریا علیہ السلام نے بھی اپنے رب ہی کو پکارا، کس کو پکارا؟ اذ نادا ربہ، رب ہی کو پکارا، رب لا تذرنی فردن، میرے داتا مجھے اکیلا اور تنہا مت چھوڑ، وانت خیر الوارثین، تو سب سے بہتر وارث ہے۔ کس نے پکارا؟ زکریا علیہ السلام، کس کو پکارا؟ رب کو۔ اللہ نے جواب، فاستجبنا لہ، ہم نے، ہماری بارگاہ میں دیر کس کی تھی؟ فاستجبنا لہ، ہم نے فوراً ان کی بات پر لبے کہی، فور ان کی درخواست کو قبول کر لیا۔ ووہبنا لہ یحییٰ، اور ہم نے نہ صرف ان کی دعا کو سن لیا، قبول کر لیا، ایک بیٹا بھی دیا، بیٹا کا نام بھی ہم نے اپنی طرف سے رکھ کر بھیجا۔ میرے پیغمبر زکریا، آپ کو ہم آپ کو بیٹا دیتے ہیں، اس کا نام یحییٰ ہوگا، اس بیٹے کو ہم نبی بھی بنائیں گے۔ اللہ اکبر۔ اور زکریا علیہ السلام کا قرآن کریم کے دوسرے مقام میں اسی واقعے کو ایک دوسرے اسلوب سے بیان کیا گیا، تھوڑا سا میں وہ نقشہ آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ زکریا علیہ السلام تو وسلام حضرت مریم صدیقہ ان کے نگران تھے، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ، کیا نام ہے؟ حضرت مریم صدیقہ، یہ یاد رکھیے، نسوانی جنس کے اندر سب سے بڑی شان کس کی ہے؟ حضرت مریم صدیقہ کی۔ مولوی آپ کو بہت کچھ کہیں گے ادھر ادھر کی باتیں، اللہ کے قرآن سے پوچھئے، اللہ نے فرمایا، واصطفاک علی نساء العالمین، اے مریم ہم نے پوری دنیا کی عورتوں پر آپ کو منتخب کیا ہے۔ مریم صدیقہ کا سب سے بڑا مقام ہے، پھر دوسرے نمبر پر رسول اللہ کی ازواج مطہرات کا بڑا مقام ہے، باقی ساری مخلوق بعد میں آتی ہے، مریم صدیقہ سب سے اوپر ہیں، اور محمد رسول اللہ کے ازواج مطہرات کا پھر دوسرے نمبر پر مقام ہے، باقی سب پیچھے ہیں۔ یہ بات وہ ہے، میں اللہ کی جواب دہی کے احساس کے ساتھ کروں، کیل و قال نہیں، اندھی تخلید میں بات نہیں کر رہا، اللہ کے قرآن اور رسول اللہ کے صحیح سنت کی روشنی بات کر رہا ہوں، کیونکہ قرآن میں رسول اللہ کی بیویوں کے بارے میں آتا ہے، 22 پارے میں سورہ احزاب 22 پارے کا پہلا سوال، یا نساء النبی، اے نبی کی بیویوں، لستن احد من النساء، دنیا کے کوئی عورتوں کی طرح آپ نہیں ہو، آپ کا بڑا مقام ہے۔ معلوم ہوا قرآن سے پتا چلا، مریم صدیقہ کا مقام سب سے اونچا ہے، پھر نبی کی بیویوں کا مقام سب سے اونچا ہے۔ مریم صدیقہ کفالت کرتے کرتے، مریم صدیقہ چھوٹی سی بچی تھی ایک کمرے کے اندر، زکریا علیہ السلام کبھی کبھی خبر گیری کے لیے آتا ہے اس بچی کے پاس، دیکھتے وجد آئندہ رزقن، وہاں کھانے پینے کی چیزیں ہوتی ہیں، بے موسم پھل ہوتا۔ زکریا علیہ السلام نے پوچھا، سورہ آل عمران میں ہے، یا مریم انا لکے ہذا، ہے مریم یہ کھانا کہاں سے آ گیا، یہ بے موسم پھل کہاں سے آ گئے؟ قالت ہوا من عند اللہ، میرے اللہ نے بھیجا ہے۔ زکریا علیہ السلام اس وقت بے اولاد تھے، ایک دم دل کے اندر ایک امنگ پیدا ہوئی، جو میرا رب بے موسم پھل مریم کو دے سکتا ہے، اولاد کا موسم اگرچہ میرا بھی نہیں ہے، میرا رب طاقت رکھتا ہے اس بغیر موسم کے مجھے اولاد دے سکتا ہے،
قرآن بتا رہا ہے. ہنالک دعا زکریا ربہ, اسی مقام پر دامن پھیلا کر زکریا علیہ السلام نے اپنے داتا کو پکارا. یہ لفظ داتا میں بول رہا ہوں, آپ لوریوں کا داتا تو کوئی اور ہے. قرآن کریم کے اندر جو لفظ رب ہے نا, ہندی زبان میں اس کا معنی داتا ہے. ہندی زبان میں رب العالمین کہتے ہیں جگ داتا, رب العالمین کا معنی کرتے ہیں جگ داتا, تو رب کا معنی ہے داتا. آپ جسے چاہیں داتا مانیں, لیکن میرا داتا رب ہے, ساری کائنات کا داتا رب ہے. رب ہب لی, ہنالک دعا زکریا ربہ, اسی مقام پر زکریا علیہ السلام نے اپنے رب کو پکارا, اپنے داتا کو پکارا. کیا کہنے لگے؟ رب ہب لی من لدنک ذریۃً طیبۃً, میرے اللہ میرے پروردگار اپنی بارگاہ سے اپنی جناب سے مجھے اولاد عطا فرما. آج تک 100 سال کی عمر کو پہنچ چکا ہوں, میرے گھر میں کوئی اولاد نہیں, لیکن تیری قدرت سے کوئی دور نہیں. تو اگر بغیر موسم کے چھوٹی سی ننی مریم کو بے موسم پھل دے سکتا ہے, اولاد کا موسم چاہے میرا نہیں, لیکن تو اتنی طاقت اور قدرت کا مالک ہے, مجھے آج بھی اولاد دے سکتا ہے. اس یقین اور عقیدے کے ساتھ زکریا علیہ السلام رب ہب لی, میرے اللہ مجھے ہبہ کر دے, عطا فرما, مل لدنک اپنی جناب سے ذریۃً اولاد, لیکن اولاد فاسق فاجر نہیں, ساتھ کہہ دے ذریۃً طیبۃً, نیک بیٹا عطا فرما. اگلی بات یہ بات سمجھانی, انک سمیع الدعاء, کیونکہ پکارے سننے والا صرف تو ہی ہے, ہر ایک کے حالات کو جاننے والا بھی تو ہے, ہر ایک کی حاجات کو جاننے والا بھی تو ہے, پکاروں کو سننے والا بھی تو ہے, مرادیں پوری کرنے والا بھی تو ہے. تو زکریا علیہ السلام کی دعا سنی گئی کہ نہیں سنی گئی؟ قرآن کیا سبق دے رہا ہے مجھے اور آپ کو؟ ہم میں سے بھی کسی کے پاس اولاد نہیں, تو اولاد لینے کا مرکز میرے رب کی ذات ہے, کوئی اور نہیں. انسان کبھی کبھی بیمار ہو جاتا ہے, ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ تو بیماری میں شفا حاصل کرنے کے لوگ کہاں کہاں جاتے ہیں؟ کسی مقبرے پر, مقبرے پر جاتے ہیں, وہاں کے پتھر اٹھا کر بیمار اپنے جسم پر ملتا ہے. ابلیس بھی بھنگڑا ڈالتا ہوگا کہ کفر کا منبع تو میں ہوں, دنیا کو گمراہی کا سبق تو میں نے پڑھایا, لیکن یہ شیطنت میں نے نہیں سکھائی تھی کہ تم پتھر سے شفا مانگ رہے ہو. یہ بات میں اس لیے کر رہا ہوں, میری چشم دید ہیں, میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے اور پڑھے لکھے آدمی کا دیکھا ہے. میں زیادہ تفصیل نہیں بیان کروں گا, کیوں خدا کے پاس پہنچ چکے ہیں. اللہ میرے گناہوں کو معاف فرمائے اور ہر ایک گناہوں کو معاف فرمائے. پڑھا لکھا آدمی تھا, قرآن و سنت سے واقف تھا. چھوٹا سا اس کا بچہ ایک مقبرے کا پتھر, قبر کے اوپر جو پتھر ہے اسے اٹھا کر اس کے جسم پر مل رہا ہے. اس بات کو 50 سال سے زیادہ عرصہ گزر چکا ہے, آج تک اس کے منفی اثرات میرے ذہن. اس وقت مجھے کچھ پتہ نہیں تھا مسائل کا, لیکن اتنا ضرور جانتا تھا کہ پتھر میں خیر کی یہ تاثیر کہاں سے آ گئی. اللہ تو زندہ موجود ہے, وہ بیٹا بچا بھی نہیں, مر بھی گیا, سارا کچھ ہوا, لیکن وہ پڑھا لکھا انسان قرآن و سنت سے واقف آدمی جو ہے اس پتھر کے اندر شفا کی تاثیر سمجھتا تھا. ایک پیغمبر بیمار ہو گئے, کون؟ جزاکم اللہ خیرا, اونچی آواز سے بولیں, سیدنا ایوب علیہ السلام بیمار ہو گئے, لمبا عرصہ بیماری, تفصیلات چھوڑتا ہوں. اولاد مر گئی, مال ہلاک ہو گیا, سارے خاندان والوں نے چھوڑ دیا, سنا کہ بستی والوں نے بھی بالکل بستی سے الگ کر دیا, بیویاں بھی ساتھ چھوڑ گئیں. ایک مخلص بیوی تھی, وہ محنت مزدوری کر کے ان کے لیے غذائی اجناس لاتی تھی. ایک دن
ہر ایک سے پوچھتی رہتی تھی جو آدمی ملتا کہ میرے شوہر بڑے بیمار ہیں کوئی علاج بتائیں. ابلیس لعین اپنے لاؤ لشکر سمیت بڑے صوفی بزرگ کی شکل میں ایک راستے میں بیٹھ گیا بڑی نورانی شکل بنا کر. اور یہ بات میں جو کہہ رہا ہوں اس کو مذاق مت سمجھیے, شیطان جنات میں سے ہے اور جن کو یہ خاصیت ہے کہ یہ ہر شکل میں تبدیل ہو جاتا ہے. یہ پتھر بن جائے, یہ بچھو بن جائے, یہ سانپ بن جائے, یہ گھوڑا بن جائے, یہ بیل بن جائے, یہ درخت بن جائے, یہ پانی بن جائے, جن کو یتشکل بشکال مختلفہ کتابوں میں لکھا ہے کہ ہر شکل اختیار کرتا ہے. اور شیطان چونکہ جنت سے قسم کھا کر نکلا تھا کہ اس انسان کو میں گمراہ کروں گا, اس نے اب کوشش کی کہ یہ بیچاری مائی پھنسی ہوئی اپنے شوہر کی بیماری کے سبب سے اس کو گمراہ کرو. وہ صوفی کی شکل میں آیا اور اس کے جتنے شتونگڑے تھے وہ سارے کے سارے اس کے مریدوں کی شکل میں آ کر کوئی کچھ کہتا ہے, کوئی کچھ کہتا ہے کہ مجھے یہ بیماری, مجھے وہ چھو کرتا ہے اور وہ ٹھیک ہو جاتے ہیں. یہ ایک آزمائش تھی. انہوں نے دیکھا کہ یہ بڑا پہنچا ہوا بزرگ ہے, ایک چھو کرنے سے مطلب آدمی کی بیماری دور ہو جاتی ہے. یہ بھی گئے کہ اللہ کے بندے میرے ایک شوہر بیمار ہیں, مجھے اس کا کوئی علاج بتائیں. پہلے وہ کہنے لگا کہ ان کو میرے پاس لاؤ, لیکن وہ شیطان جانتا تھا کہ یہ اللہ کا پیغمبر ہے, وہ آئیں گے نہیں. پھر کہنے لگا اچھا بی بی ایسا کرو تم وہیں جا کر ایک جانور جو ہے میرے نام کی نیاز کے طور پر قربان کر لو, تمہارے شوہر ٹھیک ہو جائے گا, نیاز دے دو. وہ خوش خوش آئیں, ان کو کیا پتا تھا کہ یہ ابلیس لعین تھا. انہوں نے آ کر کہنے لگا میرے سرتاج ایوب علیہ السلام آج مسئلہ یہ حل ہو گیا, مجھے بڑا نیک انسان ملا, بڑا صوفی پہنچی ہوئی سرکار تھی, بڑا متقی انسان, بڑا نورانی چہرہ تھا, اس نے کہا کہ اور کچھ کرنے کی ضرورت نہیں, بس نیاز دے دو ہمارے ٹھیک ہو جائیں گے آپ کے شوہر. ایوب علیہ السلام خدا کی ارب ہا رحمتیں نازلوں سمجھ گئے کہ بیماری تو تھی جو تھی, لیکن ابلیس کو اب یہاں تک امید پیدا ہو چکی کہ میرے گھر میں شرک داخل کرے گا. پہلے اتنی بے چینی اور بے قراری نہیں تھی, اس وقت خدا کے پیغمبر بے قرار ہو گئے. ایوب علیہ السلام نے وایوب اذ نادا ربہ رب انی مسنی الضر, ایوب علیہ السلام نے اپنے رب کو اپنے داتا کو کہا یا اللہ مجھے بڑی تکلیف پہنچ گئی, جسمانی تکلیف تو چلی آ رہی تھی, میں صابر و شاکر بیٹھا ہوا تھا, لیکن آج میرے گھر کے اندر عقید اور ایمان پر ضربیں لگانے کی کوشش کی جا رہی ہے, یہ سب سے بڑی تکلیف ہے. وانت ارحم الراحمین, تو سب سے بڑے رحم کرنے والا ہے. اللہ فرماتا ہے ایوب علیہ السلام کو ہم نے حکم دیا, اللہ اکبر, بی بی حسب معمول گئی ہوئی تھی کمینت مزدوری کرنے کے لیے, انہوں نے اللہ سے دعا مانگی, اللہ نے فرمایا کہ اپنے ایڑی کو زمین پر زور سے مار, اور کچھ بہرے جلے تھے اپنے ایڑی کو زمین پر مار. ایوب علیہ السلام نے زمین پر مارا, وہاں سے پانی کا چشمہ نکلا, فرمایا اس کو پیئیں بھی, اسے غسل بھی کریں. پینے کے ساتھ اندر کا روگ گیا, غسل کیا تو باہر کے روگ چلے گئے, بالکل حسین و جمیل نوجوان کی شکل میں بیٹھے تھے. بیوی بی جو واپس آئیں تو گھبرا گئیں کہ ایوب علیہ السلام وہ بوڑھا آدمی بیماری کا مارا وہ نظر نہیں آ رہا, خوبصورت جوان نظر آ رہا ہے. پوچھ لیں کہ خدا کے بندے یہاں میرے شوہر تھے کہاں گئے؟ چند لمحے حضرت ایوب علیہ السلام نے انتظار کرنے فرمایا خدا کے بندے میں ہی ایوب ہوں, یہ میرا رب سب کچھ کر سکتا ہے. ایوب علیہ السلام کا واقعہ مجھے اور آپ کو کیا سبق دیتا ہے؟ شفا مانگو تو جسم جان کس نے دی ہے؟ اللہ نے دی ہے. اور پھر بیماری لانے والا بھی اللہ, بیماری ہٹانے کی طاقت رکھنے والا بھی کون ہے؟ اللہ ہے. قرآن کریم میں سارے نبیوں کے قصے مختلف حالات بیان کر کے ہر رخ سے ہمیں سمجھایا گیا کہ جس طرح کی تکلیف نبیوں پر گزری ہے تم پر بھی آئے, تم بھی وہی کام کرو جو انبیاء اکرام علیہ السلام نے کیا تھا. میرے دوست اور بزرگوں, زندگی نے اگر ساتھ دی تو میں انشاءاللہ العزیز یہ باتیں ہوتی رہیں گی انشاءاللہ. آپ نے فطرانہ بھی دینا ہے, فطرانے کے سلسلے میں پہلے بتا چکا ہوں آپ کو, گندم کے ذریعے سے جو فطرانہ ہے وہ فیکس 100 روپے, اور کھجور کے ذریعے سے جو فطرانہ درمیانی قسم کھجور وہ فیکس کے حساب سے 800 روپے, 200 روپے اگر, کیوں کھجور کا معیار جو ہے وہ 4 کلو کھجور ہے, گندم 2 کلو ہے, کھجور 4 کلو ہے, اور 200 روپے اگر
کھجور کا ریٹ ہو تو 4 کلو کا 800 روپے فی کس بنتا ہے, اور کشمش اس کو بھی معیار قرار دیا حدیث کے اندر, درمیانی قسم کی کشمش جو ہے 600 روپے فی کلو ہے اور یہ بھی 4 کلو کی ہے, تو 600 کو آپ ضرب دیں 4 سے تو 2400 روپے. اللہ کی توفیق سے بہت سارے ہمارے مسلمان بھائی دوست ایسے ہیں اللہ کے دیے ہوئے مال میں خدا کی محبت میں خرچ کرتے ہیں. بہرحال جس جس کو بھی جتنی صلاحیت موجود اللہ تعالیٰ سب کو قبول فرمائے, اس کے ذریعے سے آپ فطرانہ ادا کر سکتے ہیں, اور کچھ ایسے دوست بھی ہوتے ہیں کسی عارضے کی بیماری کے سبب سے روزہ نہیں رکھ سکتے, وہ فدیہ بھی دے سکتے ہیں. فدیہ کا بھی یہ ہے کہ جس معیار کا وہ کھانا کھاتے ہیں اس معیار کے حساب سے 2 وقت کا کھانا اس کے پیسے دے سکتے ہیں 30 دنوں کا. یہ تو ہے فطرانے کی بات, باقی زکوٰۃ آپ حضرات دیتے ہی رہتے ہیں, اللہ تعالیٰ قبول فرمائے. نہیں اگر کسی دی تو اس کو بھی شامل کر سکتے ہیں, عطیات کی شکل میں بھی کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ عید کی نماز انشاءاللہ العزیز حسب معمول ہماری مسجد کے اندر 6:30 بجے ہوگی. آپ حضرات وقت کو نوٹ فرما لیجئے, اور یہ کوشش ضرور کریں کہ اپنے ساتھ کوئی کپڑا کوئی مسئلہ لائیں. بعض اوقات آدمی زیادہ ہونے کے سبب سے کپڑا نہیں ملتا, گرمی کے موسم کے اندر اس کو پھر زمین پر سجدہ کرنا پڑتا, بڑی مشکل ہو جاتی ہے. رمضان المبارک 27ویں شب یعنی کل ہمارے ہاں ختم قرآن ہے انشاءاللہ العزیز, اور ایک بڑے معروف خطیب ہمارے پنجاب کے مولانا تعالیٰ بندیالوی صاحب, آپ حضرات کے اکثر جانتے ہیں, بڑا خوبصورت بیان کرتے ہیں, وہ تشریف لائیں گے, اور اللہ نے چاہا تو یہ رات بھر کا ہی ہمارا پروگرام ہوگا, اور اللہ کی توفیق سے تقریباً 12:30 بجے دعا ہوگی انشاءاللہ العزیز.